خبر شامل کرتے خانیوال سے، جہاں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جناب علی محمد وسیم کا تھانہ عبدالحکیم کا اچانک دورہ، تھانہ کا ریکارڈ چیک کیا، نامکمل چالان مکمل کرنے کی ہدایات، سائلین کی داد رسی کے لیے ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کے احکامات دیے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر علی محمد وسیم کا کہنا تھا میرٹ پر انصاف اولین ترجیح ہے۔ رپورٹ میں راز نماری، نمائندہ 95 نیوز خانیوال۔ خبر شامل کرتے ہیں خانیوال سے، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر خانیوال محمد علی وسیم عوام الناس کو انصاف کی فراہمی کے لیے سرگرم۔ اس زمن میں انہوں نے ڈی پی آفس میں قتل، اقدام قتل کے مقدمات میں ہونے والی پیش رفت کے سلسلہ میں متعلقہ پولیس افسران کی موجودگی میں مدعیان سے ملاقات کی اور سنگین نوعیت کے مقدمات کی پراگرس کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اس موقع پر ایس ڈی پی او، ایس ایچ اوز اور تفتیشی افسران موجود تھے۔ ڈی پی او نے مدعیان سے تفتیش سے متعلق ہونے والی پیش رفت کے بارے میں تفصیلی آگاہی حاصل کی۔ انہوں نے متعلقہ افسران کے سخت ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ مقدمات کے نقائص کو دور کر کے حقائق پر مبنی تفتیش عمل میں لاتے ہوئے جلد از جلد یکسو کیا جائے اور ان میں ملوث ملزمان کی گرفتاری کو یقینی بنایا جائے۔ انہیں تفتیشی افسران کو مقررہ وقت میں مقدمات کو یکسو کر کے ان میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر کے رپورٹ پیش کرنے کے احکامات جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپناتے ہوئے حقائق پر مبنی تفتیش عمل میں لائی جائے، شہریوں کو جلد از جلد فوری انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے، ریلیف فراہم کیا جائے اور اس معاملے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی اور سخت محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے۔ انہوں نے پولیس افسران سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا ہے کہ درست اور انصاف پر مبنی تفتیش مال مسروقہ کی برآمدگی کے لیے ہر پہلو پر مکمل دھیان دیا جائے۔ رپورٹ میں راسف نوناری، نمائندہ 95 نیوز خانیوال۔